बिलाखिर फजर को सारी हकीकत पता चल गई है कि शेर के साथ हॉस्पिटल में क्या हो रहा है। वो शेर के पास आती है और उसे कहती है कि शेर, तुम्हारी जान खतरे में है, तुम्हें यहाँ से निकालना होगा मुझे। शेर उसे कहता है कि इसमें तुम्हारी जान का खतरा होगा। तो फजर उसे कहती है कि मैं नहीं डरूंगी। वो उसे बोलता है कि तुम्हारी जान जा सकती है। फजर उसे कहती है कि मुझे कोई परवाह नहीं, तुम मेरे मोहसन हो, तुम्हारी हिफाजत में मेरी जान भी चली जाए मुझे कोई परवाह नहीं। तो शेर उसे कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा। इधर दूसरी तरफ डॉक्टर रंगून वाला ने डॉक्टर ताहा को बोला होता है कि वो फजर पे नजर रखे। वो हर वक्त फजर और शेर की बातों पे नजर रखता है, लेकिन उसे ये तो समझ नहीं आती कि वो लोग क्या बात कर रहे हैं, क्योंकि वो तो सीसीटीवी कैमरा की फुटेज देख रहा होता है। सिर्फ दिखाई देता है कि फजर शेर के साथ कोई बात कर रही थी। लेटेस्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा कि फजर शेर को बोल देती है कि तुम हॉस्पिटल का दिया हुआ खाना, पानी, मेडिसिन कुछ भी नहीं खाओगे, ये लोग तुम्हें पागल बना रहे हैं। मैं तुम्हारी मेडिसिन का मुकम्मल मुआयना करवाऊंगी और पता करवाऊंगी कि वो कौन सी मेडिसिन है, वो ठीक भी है या नहीं। इसके अलावा फजर शेर को बता देती है कि मैंने तुम्हारे चचा को डॉक्टर रंगून वाला के साथ देखा है। शेर फजर को कहता है कि मुझे यहाँ से किसी तरह निकलवाओ, मैं पागल बिल्कुल नहीं हूँ, चाहे इसके बदले तुम कुछ भी ले लेना मुझसे, मैं तुम्हारी सोच से ज्यादा तुम्हें दूंगा। तो फजर उसको कहती है कि इतनी समझदारी की बातें करते करते एंड में पागलों वाली बात क्यों की? जब तुमने मेरी जान बचाई थी, मुझे घर पहुंचाया था, तो तुमने मुझसे कुछ लिया था क्या? शेर उसे कहता है कि मैं नहीं जानता था कि किस्मत एक दफा तुम्हारे रहमो करम पे ले आएगी मुझे। उधर दूसरी तरफ शेर की वालदा को बहुत तशवीश होती है कि फजर उसका क्यों इलाज कर रही है। वो डॉक्टर रंगून वाला को जब कहती है तो वो तसल्ली तो दिलवा देता है, लेकिन डॉक्टर रंगून वाला और शेर के चचा ने यही सोचा होता है कि ये दुश्मन की बेटी है, तो ये शेर का नुकसान ही करेगी और उसको पागल बनाने में मदद करेगी। वैसे भी फजर ने अब रंगून वाला को यही एक्टिंग की होती है कि वो उसकी हर बात मानेगी और वो अपने रवैये पे माफी भी मांग लेती है कि मैंने ख्वामखा शेर के दोबारा टेस्ट करवाए, आप जो करेंगे वो बेहतर ही होगा। डॉक्टर रंगून वाला बात तो मान लेता है, लेकिन उसे फिर भी शक होता है कि कहीं फजर कोई गड़बड़ ना करे। वो डॉक्टर ताहा को कहता है कि तुम फजर की निगरानी रखना। इधर फजर ने अपनी एक दोस्त को वो मेडिसिन दी होती है जो शेर ने चुपके से फजर की पॉकेट में डाल दी होती है। जब उस मेडिसिन को टेस्ट करवाया जाता है तो उसकी दोस्त उसे आके कहती है कि तुम्हारा शक बिल्कुल दुरुस्त था, ये दवाइयाँ उसे ठीक करने के लिए नहीं है, ये मेडिसिन उसे मजीद पागल करने के लिए दी जा रही है। फजर अपनी दोस्त की बातें सुन के बहुत परेशान हो जाती है। उधर फजर ने शेर को जो समझाया होता है वो उसके बिल्कुल मुताबिक चल रहा होता है। हॉस्पिटल से जो भी मेडिसिन दी जाती है वो मुंह में तो रख लेता है, लेकिन बाद में भाग के बाथरूम में जाके उसको फेंक आता है। ये बात किसी को कानो कान खबर नहीं होती कि शेर अब बेहतर से बेहतर होता जा रहा है। उधर दूसरी तरफ शेर के दादा और फजर के दादा में जिस जमीन के टुकड़े की वजह से दुश्मनी हुई होती है, उस जमीन के टुकड़े के सिलसिले में दोनों फैमिलीज को दोबारा से कोर्ट में जाना पड़ता है, क्योंकि उस केस का फैसला अभी तक नहीं हुआ होता। जब ये लोग आमने सामने होते हैं तो बदर जमान तहमीना से कहता है कि भाभी, ये वही जमीन का टुकड़ा था जिसकी खातिर इन दोनों खानदानों के बड़ों में दुश्मनी हो गई थी और सालों की दोस्ती मिनटों में दुश्मनी में बदल गई। तहमीना फजर के बाप को कहती है कि तुम्हें तो मेरे बेटे शेर का एहसान मंद होना चाहिए, उसने तुम्हारी बेटी को इज्जत के साथ तुम्हारे घर पहुंचाया था। इन दोनों फैमिलीज की यहाँ पे तलख कलामी होती है। इधर बदर जमान ने यही प्लानिंग बनाई होती है कि वो फजर के वालिद को किसी न किसी तरह उकसाए कि वो अपनी बेटी के जरिए शेर को हॉस्पिटल में ही खत्म करवा दे। ऐसा ही होता है। वो फजर के वालिद को इतनी बातें सुनाता है कि तुम्हारी बेटी शेर जमान का इलाज कर रही है, तुम दुश्मन बने फिरते हो। उसकी इन बातों की वजह से ही फजर का वालिद घर आके फजर को अपने पास बुलवाता है और उसे कहता है कि फजर, अब वो वक्त आ गया है, तुम्हें अपनी वफादारी साबित करनी होगी। तुमने कहा था कि मैं जो कहूँगा तुम वैसे ही करोगी, मैं अगर तुम्हें मरने का भी कहूँगा तो तुम मर जाओगी। वो बोलेगी, जी पापा आप हुक्म तो करें, मैं जान भी देने को हाजिर हूँ। तो वो उसे कहता है कि मुझे तुम्हारी जान की जरूरत नहीं है, अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारी इज्जत दोबारा से मेरी नजरों में पहले जैसी हो जाए तो फिर मार डालो शेर जमान को, खत्म कर दो शाहजमान की नस्ल को। फजर कहती है कि बाबा, ये मेरे पेशे के खिलाफ है, मेरा काम जान बचाना है। वो उसे कहता है कि तुम्हारे पास ये आखिरी मौका है। फजर कहती है कि ठीक है बाबा, आप जैसे कहेंगे मैं वैसे ही करूंगी, क्योंकि उसे नजर आ रहा होता है कि अपने वालिद को समझाना बिल्कुल बेवकूफी की बात है। फजर ने कोशिश तो की होती है कि शेर जमान की वालदा को समझा सके कि वो शेर जमान की दुश्मन नहीं है। आपको दिखाया जाएगा कि वो एक दफा फिर शेर जमान की वालदा को फोन करेगी।
گی اور ان کو فون پہ ملنے کا کہے گی۔ تہمینہ حیران ہوگی کہ فجر مجھ سے کیوں ملنا چاہتی ہے۔ فجر نے بولا ہوتا ہے کہ گھر میں کسی کو مت بتائیے گا۔ یہ دونوں ایک ہوٹل میں ملتی ہیں۔ فجر یہاں پہ تہمینہ کو ساری حقیقت بتاتی ہے کہ کیسے رنگون والا اور بدر زمان مل کے شیر زمان کو پاگل بنا رہے ہیں۔ اس کو ایسی میڈیسن دی جا رہی ہے کہ وہ دن بدن ٹھیک ہونے کی بجائے مزید پاگل ہو رہا ہے۔ تہمینہ اسے کہتی ہے کہ میں کیسے دشمن کی بیٹی پہ یقین کر لوں۔ فجر اسے کہتی ہے کہ شیر زمان میرا محسن ہے، اس نے میری عزت بچائی تھی، میں اسے کبھی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ ویسے بھی اگر میں نے اسے نقصان پہنچانا ہوتا تو میں یہاں بیٹھی آپ سے یہ باتیں کیوں کرتی؟ میں نے تو جو کرنا تھا وہ کر لیتی۔ آپ شاید نہیں جانتی کہ آپ کے شوہر کے قتل میں بھی آپ کے دیور بدر زمان کا ہی ہاتھ ہے۔ اب آپ کی مرضی ہے میری باتوں پہ یقین کریں یا نہ کریں۔ تہمینہ اس سے پوچھتی ہے کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیونکہ تہمینہ کو فجر کی آنکھوں میں سچائی نظر آ رہی ہوتی ہے۔ اسے یہی لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ لڑکی جھوٹ نہیں بول رہی۔ فجر تہمینہ کو کہتی ہے کہ شیر زمان کو میں ہاسپٹل سے نکالنا چاہتی ہوں۔ اس کو ایک ایسی جگہ پہ رکھا جائے گا جہاں پہ بدر زمان یا کسی کو نہیں پتا ہوگا، وہاں شیر زمان کا علاج چلے گا، یا بہتر یہی ہے کہ میں شیر زمان کو لے کر باہر چلی جاؤں اور جب وہ ٹھیک ہو تب واپس لوٹ کے آؤں، لیکن اس کے لیے مجھے آپ کی رضامندی کی ضرورت ہے۔ آپ کو دکھایا جائے گا کہ تہمینہ پہلے تو ڈر رہی ہوتی ہے، وہ فجر کو ہاں تو نہیں کرتی، لیکن جب گھر میں بدر زمان کی دھیرے دھیرے حقیقت کھلتی آ رہی ہوتی ہے، اس کا رویہ بدل رہا ہوتا ہے، وہ ہر چیز پہ قابض ہو رہا ہوتا ہے، نہ تو وہ زمینوں سے آنے والا پیسہ کسی کو دیتا ہے اور آفس میں بھی گھپلے دن بدن بڑھ رہے ہوتے ہیں، کسی نہ کسی بہانے تہمینہ سے سگنیچر کروا کے پیسہ اپنے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرواتا رہتا ہے۔ تہمینہ کو جب اپنی یہ بے بسی نظر آتی ہے تو وہ فجر کو ہاں کر دیتی ہے، کیونکہ پچھلے 1 سال سے زیادہ عرصے سے شیر زمان ہاسپٹل میں ہوتا ہے اور اسے کوئی فرق نہیں پڑا ہوتا۔ آپ کو دکھایا جائے گا کہ فجر شیر زمان کو لے کے باہر چلی جائے گی، یا پھر ہو سکتا ہے کہ وہ یہیں پہ کہیں الگ جگہ شیر زمان کو رکھے۔ شیر زمان کا علاج کیا جائے گا، اس کو صحیح میڈیسن دی جائے گی، دھیرے دھیرے شیر زمان ٹھیک ہوتا جائے گا، اس کی والدہ اس سے باقاعدہ ملنے آتی رہے گی۔ پھر آپ کو دکھایا جائے گا کہ فجر شیر زمان کو بولے گی کہ شیر زمان اب تمہیں اپنے گھر جانا چاہیے، اب تم بہتر ہو۔ شیر زمان جب سے ہاسپٹل سے غائب ہوا ہوتا ہے تو گھر والوں نے تو یہی سمجھا ہوتا ہے کہ وہ مر گیا ہے۔ ادھر فجر شیر زمان کو سمجھا دیتی ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے دشمن کھل کر تمہارے سامنے آئے تو تم ایسے ہی پاگل پن کا ناٹک کرتے رہنا، تاکہ وہ تمہاری کمزوری کو دیکھ کر غلطیاں کریں اور تمہیں پتا چلے کہ کون غلط ہے کون درست ہے۔ شیر زمان گھر آ جاتا ہے، گھر آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ گھر والے اسے ذہنی طور پہ بہت ٹارچر کرتے ہیں تاکہ وہ پھر سے پاگل ہو جائے۔ بہرحال اس وقت شیر زمان کی بہنیں اور اس کی دوسری والدہ بھی شیر زمان کا ساتھ دیتی ہیں، کیونکہ بدر زمان اور اس کے بیٹوں کی بری نیت ان سب پہ ظاہر ہو چکی ہوتی ہے۔ شیر زمان سب سے پہلے تو اپنے باپ کے قاتل تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس ٹرک ڈرائیور کا چہرہ اور اس ٹرک کا نمبر اس کے ذہن میں نقش ہوتا ہے۔ آخر کار وہ اس تک جا پہنچتا ہے۔ جب اس کی کافی زیادہ دھلائی کرتا ہے تو اس کو پتا چلتا ہے کہ یہ سب کچھ بدر زمان نے کروایا تھا۔ وہ اس آدمی کو پولیس کی کسٹڈی میں دے دیتا ہے۔ اس کے بعد وہ بدر زمان کو بھی پولیس کے حوالے کر دیتا ہے، جبکہ اس کے بیٹوں کو گھر سے نکال دے گا۔ گھر کا سارا سسٹم صحیح کرنے کے بعد آپ کو دکھایا جائے گا کہ اس دوران فجر اور شیر زمان ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہو چکے ہوتے۔ شیر زمان جان چکا ہوتا ہے کہ اس بھری دنیا میں اگر اس کی صحیح خیر خواہ اگر کوئی ہے تو وہ صرف فجر ہے۔ ردا تو بس وقتی تھی، اس نے شیر زمان کو تکلیف میں دیکھ کر اس کا ساتھ چھوڑ دیا، اس لیے شیر زمان بھی اس کو بھلا دیتا ہے۔ وہ فجر کو کہتا ہے کہ تم اپنے گھر والوں سے بات کرو تاکہ میں رشتہ لے کر آؤں، بلکہ یہاں پہ ہو سکتا ہے کہ شیر زمان خود فجر کے گھر اس کے دادا اور اس کے باپ سے ملنے کے لیے جائے۔ شیر زمان اس کے دادا کے پاس جائے گا، ان کے سامنے سر جھکا کے کھڑا ہوگا تاکہ وہ اس کو پیار دے سکے، لیکن وہ بولیں گے کہ تم نے تو ہماری پگڑی ہی رول کے رکھ دی، ہم اپنی بیٹی کا گلا تو کاٹ سکتے ہیں لیکن تمہارے ساتھ اس کا رشتہ کبھی نہیں جوڑ سکتے۔ ادھر فجر کے والد کو جب پتا چلے گا کہ شیر زمان گھر میں آ چکا ہے تو انہیں بہت غصہ ہوگا، کیونکہ انہوں نے تو فجر کو شیر زمان کو مارنے کا کہا تھا اور آج وہ زندہ کھڑا ہے۔ وہ فجر کو بلوا کے کہیں گے کہ فجر تمہیں ایک کام کہا گیا تھا، تم نے وہ کام بھی نہیں کیا، چلی جاؤ اب تم اس کے ساتھ ہی۔ وہ فجر کا ہاتھ پکڑ کے اسے شیر زمان کے ساتھ نکال دیں گے اور گھر میں فجر کے نام کی قرآن خوانی کروا دیں گے کہ فجر فوت ہو چکی ہے اور اس کے اصالِ ثواب کے لیے سب دعا کر دیجئے۔ وہ اپنی بیوی کو بولے گے کہ آج کے بعد فجر کا نام کوئی نہیں لے گا، وہ میرے لیے مر چکی ہے اب۔ ادھر فجر شیر زمان کے ساتھ اس کے گھر آ جائے گی، یہ دونوں کورٹ میرج کر لیں گے۔ اس طرح
طرح سے یہ لوگ اپنی زندگی کو آگے شروع کریں گے۔ دھیرے دھیرے فجر کے والد کو بھی اپنی غلطی کا احساس ہو جائے گا اور وہ فجر کو معاف کر کے اپنی غلطیوں کی بھی معافی مانگ لے گا۔ اس طرح سے ناظرین اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونے والی ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔